अस्सलाम वालेकुम मेरी शहजादियों, मेरी महारानियों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज निया हारून। होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आई एम गुड टू। खुल के जिए, मस्त जिए, एक जिंदगी दोबारा नहीं मिलेगी। जो कहना चाहते हैं कह दें, जो करना चाहते हैं कर गुजरें, ये पल दोबारा नहीं आएंगे। अरे भाई, आपकी नहीं आप ही कहाँ थी? नहीं आप ही गुम गई थी। इतने दिनों से कोई वीडियो नहीं आ रही थी। क्या सीन हो गया था? कहीं से कहाँ चली गई थी? बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे मुझे दूसरे चैनल की वीडियोस पे, और इंस्टाग्राम पे भी आप लोग डीएम करके पूछ रहे थे कि आप कहाँ चली गई, वीडियोस नहीं आ रही है वो। तो सीन ये था यार, हीट स्ट्रोक हो गया था। इतनी शदीद गर्मी में मुझे एक जगह जाना था। एक्चुअली नादरा के ऑफिस में मेरे ना 2-3 चक्कर लग गए ऊपर नीचे, और बाइक पे आपको जाना पता है ना, इतनी सख्त लू, सख्त गर्मी, सख्त धूप, और वो जो है ना हीट स्ट्रोक हो गया। हेडेक, इतनी स्वेट थी, और फिर थोड़ा सा डायरिया का मसला हो गया। आपको पता है ना, गर्मी से भी डायरिया हो जाता है, और उस हिसाब से फीवर, और बहुत ज्यादा जो है ना मैं लो फील कर रही थी, बीमार थी बहुत ज्यादा। तो उस खुद जब इंसान फिजिकली थोड़ा लो हो जाता है ना, तो वो मेंटली ऑटोमेटिकली लो हो जाता है। तो कुछ भी करने को दिल नहीं कर रहा था, कोई काम करने को दिल नहीं कर रहा था, किसी चीज पे भी जो है ना इतनी हिम्मत ही नहीं हो पा रही थी। पता नहीं आजकल का बुखार किस तरह का है, अजीब सा, जल्दी उतरता भी नहीं है, और जल्दी से क्योर भी नहीं कर पाते हम, और इतनी वीकनेस हो जाती है ना। तो अभी उस चीज से मैं थोड़ा सा बाहर आई थी, तो मामा आई हुई थी। मामा के साथ भी टाइम आपको पता है स्पेंड करना बड़ा जरूरी होता है। माएँ जो है ना बड़ी वो कदर वाली चीज होती है, हम इनको इग्नोर नहीं कर सकते। मैं तो कहती हूँ जो पल आपका आपकी माँ के साथ गुजरता है ना, वो हसीन और खूबसूरत होता है। चाहे आप शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा हैं, लेकिन माँ के साथ गुजारे हुए जो दिन है ना, वो बहुत ही, और जो टाइम है ना, वो बड़ा ही प्रीशियस होता है। तो मैं मामा आई हूँ ना, तो मैं अपने सारे काम, अपनी सारी रूटीन, अपना सारा जो वो मेरा स्केड्यूल होता है ना, मैं उसको एक साइड पे कर देती हूँ। तो यहाँ पे फ्राइडे था, आज सदका भी निकालना था। तो सबसे जो ज्यादा अहम काम मैं करती हूँ ना, वो ये करती हूँ कि मैं अपने सदके का एहतमाम करती हूँ। मैं अपने ना जो ग्रोसरी करती हूँ ना महीने पूरे की, उसी में ही मैं, ये मेरी सास ने मुझे तरीका सिखाया हुआ, शायद मैंने और वीडियोस में भी बताया था कि ये मैं ना 1.25 किलो सूजी का एक हलवा बनाती हूँ, और वो मदरसे में बांटती हूँ। और तो आज सबसे पहले फजर की नमाज के बाद मैंने कहा कि इसकी तैयारी लगा ली जाए। ये जो है ना, मैं 1.25 किलो सूजी लेती हूँ, इसको अच्छे से भून के, और घी डालती हूँ 1 किलो इसमें मैं, और मतलब ये जो भी सारा प्रोसेस होता है इस तरह से। और प्लीज यार, इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट, स्टे काम, स्टे पीस, स्टे एट होम। अपने घर बैठे हैं, बाहर बिला वजह मत निकलें, बहुत गर्मी है मेरे मुंह से निकलने लगा था, बहुत सर्दी है, बहुत गर्मी है यार। अपने आप का ख्याल रखें, क्योंकि हम माएँ जो है ना, हम औरतें अपने घर का एक बैक बोन होती हैं, एक पोल होती है, एक सुतून होती हैं। हमारे बगैर जो ना घर बिल्कुल दरम बरम हो जाते हैं। तो मेरा घर तो बिल्कुल ही दरम बरम हो जाता है। मैं थोड़ी सी भी बीमार हो जाऊं तो सब जो है ना वो ऐसे उलट पुलट हो जाता है, क्योंकि सब डिपेंड करते हैं मुझ पे। और इट्स रियली वेरी हैप्पी फीलिंग, इट्स वेरी नाइस फीलिंग कि मेरे सब लोग मुझ पे डिपेंड करते हैं। मैं बड़ा ना प्राउडली उन सब का काम करती हूँ, और बहुत खुशी मुझे महसूस होती है। तो इसी तरह सारी माएँ जो है ना, वो अपने घर के लिए बड़ी ज़रूरी होती हैं। तो अपने आप को बचाएं इस गर्मी से। यार मेरा बहुत बुरा हाल हुआ है इस गर्मी की वजह से ना, मैं बड़ी डिस्टर्ब रही हूँ। और फिर जब मैं इस तरह से डिस्टर्बेंस होती है ना मेरी फिजिकली, तो मैं मेंटली तौर पे भी बड़ा लो फील करती हूँ। ऐसे ऐसे अजीब सी फीलिंग्स आने लग जाती हैं। तो यहाँ पर साथ साथ मैं कर रही हूँ अपने शाम के खाने की तैयारी। चूँकि मैं भी बीमार थी, बड़ा बेटा भी थोड़ा सा बीमार था, और छोटा जो है वो वैसे ही राइस प्रेफर करता है। वैसे ही हमारे घर में ना थोड़ा राइस प्रेफर किए जाते हैं। तो जब भी कुछ पकाने की समझ ना आ रही हो, तो मैं पुलाव बना लेती होती हूँ, जो जिस टाइप का भी मीट पड़ा हो आप मेरे पास, तो मैं ना पुलाव बना लेती होती। तो यहाँ मैं पुलाव की तैयारी लगा रही थी, और मैं साथ साथ ये सोच रही थी यार, जिस तरह की हमारी पेंडेमिक सिचुएशन जा रही है ना कंट्री की, कुछ जिन दिनों मैं वीडियोस नहीं डालती रही, उन दिनों तो वार का भी बड़ा एक सीन ऑन था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक, पूरी उम्मत मुस्लिमा को बहुत बड़ी मुबारक कि हम अब दबने वालों में से नहीं हैं। हम अब जो है ना अब हम डरने वालों में से नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हम सीना तान कर मुकाबला करने वाले हैं। हम वो कौम नहीं रहे हैं जिसको आप जिस
طرح سے مرضی نیست و نابود کر دیں یا آپ جس طرح سے مرضی دباؤ ڈالی جائیں اور ہم خاموش رہیں. مصلحتاً خاموش رہنا اور بات ہے. مصلحتاً ہم خاموش تھے. ہمارا جو بھی مخالف ساتھی تھا وہ چاہتا تھا کہ ہم ایگریسو ہو کے کوئی نہ کوئی کارروائی کریں، بٹ الحمدللہ کانگریچولیشن ٹو آل کہ ہم لوگ نے بڑی وائزلی اس سچویشن کو ہینڈل کیا. تو اس حساب سے، اور اس کے بعد جو یہ ہیٹ ویو ہے نا، اس کو بھی اب ہم لوگوں نے اسی طرح وائزلی ہینڈل کرنا ہے. اپنے گھر میں بیٹھے گھر رہیں. باہر جانا اگر بہت ضروری ہے تو گیلا ٹاول، گیلا کوئی سا بھی کپڑا اپنے سر پر رکھیں، اپنے پاس پانی کی بوٹل رکھیں. اور پریفریبلی یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنے ساتھ ٹریول کرنا بہت ضروری ہے، کہیں جانا ہے آپ نے، تو آپ اپنے ساتھ پانی کی ایک بوٹل رکھیں. اس میں آپ ہلکا سا نمک، ہلکی سی چینی اور ایک لیمن سکویز کر لیں. اس کو اچھے سے مکس کر لیں. یہ جو ہے نا ہمارا ایک فل آف انرجی ڈرنک ریڈی ہو جاتا ہے. آپ اس کو اپنے ساتھ رکھیں اور سپ بائی سپ اس کو پئیں. اور موسٹ پریفرلی تو یہ ہے کہ آپ گھر پہ اسٹے کریں نا، مت جائیں باہر. اور اپنے گھر کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے اپنی کسی بھی اسپرنگ بوٹل میں پانی ڈال لیں، اس میں ہلکا سا لیمن ڈالیں اور تھوڑا سا پانی ڈالیں اور وہ اسپرے کریں اپنے پورے گھر میں. اس سے جو ہے نا ایک بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی فیل آتی ہے. اور جو بھی آپ اپنے گھر میں کرٹن استعمال کرتے ہیں، عموماً یہ ہوتا ہے نا کہ ہم لوگ روشنی کو روکنے کے لیے یا ہم ڈارک کلر کے کرٹنز یوز کرتے ہیں، لیکن جو یہ آج کل کا موسم ہے نا، اس میں چونکہ ڈارک کلر ہیٹ کو ایبزارب کرتا ہے تو اس کی وجہ سے جو ہے نا ہمارا گھر بھی گرم ہو جاتا ہے. تو آپ اپنی ونڈوز پہ لائٹ کلر کے کرٹنز یوز کریں تاکہ وہ آپ کو ٹھنڈی ٹھنڈی فیل دیں، کم لائٹ ایبزارب کریں، کم ہیٹ ایبزارب کریں اور آپ کا گھر جو ہے نا وہ ٹھنڈا رہے. اس کے بعد اپنے گھر کے جو ایگزاسٹ ہیں ان کو ایک پرٹیکولر ٹائم میں آن رکھا کریں تاکہ وہ جو آپ کے اندر کے ہیٹ ہوتی ہے اس کو بھی جو ہے نا ڈیزالو کرتا رہے ساتھ ساتھ. یہ کچھ تھوڑی سی ٹپس تھیں. اور کوشش کریں بالکل جو ہے نا لائٹ ویٹ کپڑے استعمال کریں اور لائٹ کھانا کھانے کی کوشش کریں. ہیوی مسالے، ہیوی یہ جو باہر کے ہم فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں بہت زیادہ، ان کو تھوڑا سا ایوائڈ کریں کیونکہ جیسے پیٹ خراب کا سیزن کہلے چل رہا ہے، ایک ویو آئی ہوئی ہے، ایک جسے کہتے ہیں نا ایک ہر چیز کا، ہر بیماری کا ایک ایرا آتا ہے. تو یہ پیٹ خراب کا گرمی کی وجہ سے نا ایک ایرا آیا ہوا ہے، تو اس کو ایوائڈ کریں. ہلکی پھلکی گھر کی پکی ہوئی صاف ستھری غذا کھائیں، بوائل پانی پئیں اور جو ہے نا اپنی جو باڈی میں آپ کے نمکیات ہیں ان کو سسٹین کرنے کا جو ہے نا، ریٹین رکھنے کا ایک میتھڈ بنائیں. آپ اپنے گھر میں بھی جو ہے نا ڈیٹاکس واٹر بنا سکتی ہیں جو کہ ویسے بھی بڑا ہیلدی ہوتا ہے، ہمیں ویٹ لاس کرنے میں مدد دیتا ہے، ہماری اسکن کو بڑا ہیلدی رکھتا ہے اور ہماری جو بیسک نیوٹرینٹس ہیں نا ان کو بھی وہ نیوٹرلائز کرتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں، میں نے ان چیزوں کو سفر کیا ہے. میں بڑی ہی لو رہی ہوں، بڑی مجھے پریشانی رہی، تو میں نے کہا میں اپنی پیاری شہزادیوں اور مہرانیوں کے ساتھ بھی شیئر کر لوں کہ آپ لوگ میری بات کو بہت فالو کرتے ہیں. الحمدللہ بہت آپ لوگوں کا پیار ہے میرے ساتھ. میرے اس یوٹیوب کے سفر میں آپ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. تو آپ لوگ، میں نے کہا میں اچھی باتیں بھی جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں. تو یہاں پہ میں بنا رہی ہوں یخنی والا پلاؤ. چکن کی میں نے یخنی نکال لی تھی پہلے ہی. عموماً ہر پلاؤ کے بہت سارے طریقے ہیں، آپ وہ کسی بھی طریقے سے بنا سکتے ہیں، لیکن میں جو ہوں نا میں یہ یخنی والا پلاؤ پریفر کرتی ہوں. اس سے جو ہے نا رائس بڑے جوسی سے بنتے ہیں. تو میں پہلے چکن کی جو ہے نا نمک اور تھوڑا سا موٹا گرم مسالہ ڈال کے، ایک پیاز ڈال کے، تھوڑا سا ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال کے اس کا جو ہے نا میں یخنی نکال لیتی ہوتی ہوں. اس کے بعد جو میں دہی میں اچھے سے چکن کو فرائی کر کے گھی میں اور دہی میں، تو میں پھر جو ہے پانی ڈال کے چاول ڈالتی ہوں. تو میں ساتھ ساتھ بنا رہی تھی پلاؤ. آپ لوگ بتائیں، آپ مجھ سے شیئر کریں، آپ لوگ اپنی اس ہیٹ ویو سے، اپنی گرمی سے بچنے کے لیے کس طرح سے کون سے ریمیڈیز استعمال کرتے ہیں. میری علم میں بھی اضافہ ہوگا. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں سٹل تو اس کو سبسکرائب کر دیں، بیل کا آئیکن پریس کر دیں. یار بیل کا آئیکن ضرور پریس کیا کرو. وہ اس لیے کہ سبسکرپشن ہو جاتی ہے مگر آپ لوگ ویڈیوز پہ فوکس نہیں کرتے ہیں. وہ اس لیے کیونکہ آپ لوگوں کو میرے ویڈیو کے نوٹیفیکیشن نہیں جاتے. تو بیل کا آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو ٹائم سے مل جائے اور آپ اس کو دیکھتے. ویڈیو کا کوئی بھی پارٹ اچھا لگے تو اس کو لائک کر دیجئے گا،
اور شیئر کر دیجیے گا اپنے اچھے کسی بھی دوست کے ساتھ۔ تو یہاں میں بنا رہی تھی سلاد۔ گرمی میں سیلڈ جو ہے نا وہ بڑا ہی اسینشل ہوتا ہے آپ کے ہر کھانے کے ساتھ، ہر کھانے کے ساتھ نہیں بھی تو دوپہر کے کھانے کے یا شام کے کھانے کے ساتھ بہت ہی اسینشل ہوتا ہے۔ میں زیادہ کوئی چیزیں نہیں ڈالتی، میں ٹماٹر، کھیرا، پیاز اور سلاد پتا اور ساتھ میں ایک چھوٹی سی ہری مرچ کاٹ لیتی ہوں۔ تو یہ ایک تو کھانے کا مزہ دوبالا کر دیتا ہے، دوسرا آپ کے اندر جتنی بھی نیوٹریشنز ہوتی ہیں نا یہ آپ کے اندر ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے یا پانی کی کمی ہو جاتی ہے، نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے، تو سیلڈ میں جتنے بھی انگریڈینٹس ہیں نا یہ سارے ان کو پورا کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ تو جی یہ تھی میری آج کی ایک سمپل سی ویڈیو کا مقصد تھا صرف آپ لوگوں کو بتانا کہ میں اتنے دن کہاں غائب تھی۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ ڈیلی آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو، ایک نئے کانٹینٹ کے ساتھ۔ ٹل دین اسٹے بلیسڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے کام، اسٹے ایٹ ہوم۔ ٹاٹا، بائے بائے۔